साझेदारी करना चाहता हूँ कि देखिए तलवार पढ़ने में बहुत काम है, अल्लाह के काम अलग है हमारे काम। یہ کربلا کا سفر با خدا مودت ہے یہ کربلا کا سفر با خدا مودت ہے عجیب طرز محبت ہے یہ عبادت ہے ہر ایک منکر شبیر سے بغاوت ہے نہ روک پائے گی دنیا نہ روک پائے گی دنیا بلا رہی ہے کربلا بلا رہے ہیں حسین سفر عشق حسین سفر عشق حسین سفر عشق حسین سفر عشق حسین خوش آمدید خوش آمدید اے زائرو خوش آمدید خوش آمدید خوش آمدید اے زائرو عید سفر عشق حسین سفر عشق حسین سفر عشق حسین سفر عشق حسین یہ کربلا ہی بتائے گی امتحان ہے کیا یہ کربلا ہی بتائے گی امتحان ہے کیا نجف سے کربلا کے سفر کی شان ہے کیا سبھی ہی ایک سے بوڑھے اور جوان ہے کیا ہر ایک لب پہ ہے نارا ہر ایک لب پہ ہے نارا بلا رہی ہے کربلا بلا رہے ہیں حسین سفر عشق حسین خوش آمدید خوش آمدید اے زائرو خوش آمدید خوش آمدید وہ ایک سلطنت عشق نام کرب بلا وہ ایک سلطنت عشق نام کرب بلا ازل سے پرچم عباس ہے نشان جس کا جہاں پہ نقش ہے مولا حسین کا سجدہ وہاں پہ کرنے کو سجدہ وہاں پہ بلا رہی ہے کربلا بلا رہے ہیں حسین سفرے سفر عشق حسین سفر عشق حسین سفر عشق حسین سفر عشق حسین لبیک لبیک یا حسین لبیک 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 یا حسین لبیک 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 یا حسین لبیک لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین ماتم کہتے ہیں لبیک یا حسین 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 وہ کہتا ہے یہ تو اذان کی آواز آ رہی ہے میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ اذان کی آواز لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک
يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين يا جنة جهنم اس کا تو وعدہ ہے یہ کچھ بھی نہیں لبيك يا حسين یہ کھیل ہے یہ تماشا ہے ہم تو بلند کر دو لبيك يا حسين کوئی وحی نازل نہیں ہوئی لبيك يا حسين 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 لبيك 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 يا حسين لبيك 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 يا حسين لبيك يا حسين اب يزيد کی ہمت نہیں ہے لبيك يا حسين یہ پروگرام ہو رہا ہے لبيك يا حسين بہت سے شہداء کربلا حاضر ہیں یہ نام پر ہو رہا ہے اگر کسی فلمی ایکٹر کا حاضر ہے یہاں لگا دیا جائے کیا آپ برداشت کریے گا لبيك يا حسين 1400 سال لبيك يا حسين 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 لبيك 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 يا حسين لبيك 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 يا حسين لبيك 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 يا حسين مسجدوں میں فلمی ایکٹر کی تصویر لگایا جائے پوری کوئی مذہبی پروگراموں میں فلمی ایکٹر کی تصویر لگایا جائے لبیک یا حسین نتیجہ کیا ہوگا آپ دیکھیں لبیک یا حسین لوگوں کو یہ واقعہ ملتا ہے لبیک یا حسین اور تصویر روح آنے کے بعد لبیک یا حسین وہ اپنا لیٹر دے گا لبیک یا حسین اور لیٹر لبیک یا حسین لبيك يا حسين لبيك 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 يا حسين لبيك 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 يا حسين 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 حاضر ہے يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك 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 يا حسين لبيك لبيك يا حسين لبيك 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 يا حسين لبيك يا حسين يا حسين يا حسين يا وہی حسين جو مسئلے فاطمہ تو زہرا نے کہا وہی کہا وہی حسین جو نواز ہے رسول ہے وہ کہہ رہا ہے بات لے لو میرے اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ اس طریقے سے آپ سننا ایک سلمان صاحب کا لبيك يا حسين لبيك يا حسين اور پھر کہتا
لبيك يا حسين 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 لبيك يا حسين
اس کے